بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یعنی گھر کا ڈاکٹر میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی ہماری اس ویڈیو کا موضوع ہے دیسی مرغ کھانے کے طبی فوائد۔ یعنی دیسی مرغ کے بارے میں تو آپ سب جانتے ہوں گے اور اس کے گوشت کے لذیذ ہونے کے بارے میں بھی آپ جانتے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ برائلر کا گوشت آپ کھا کے اگر آپ تنگ آ چکے ہیں یا اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ لذیذ نہیں ہے، تو ہم آپ کو دیسی گوشت کے مرغ کے گوشت کے طبی فوائد بتاتے ہیں۔ آپ اس کو استعمال کرنا شروع کریں، آپ انشاءاللہ ان بیماریوں سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ ناظرین، دیسی مرغ کا گوشت سالے خون پیدا کرتا ہے، عقل کو بڑھاتا ہے، دماغ کو تیز کرتا ہے۔ مرد سرسام میں جوان مرغ کو ذبح کر کے گرم گرم سر پر باندھ جاتا ہے، جو بہت بہترین علاج ہے۔ جوان مرغ کا گوشت بانست عمر رسیدہ یعنی بوڑھوں کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اس کے علاوہ ایسی خواتینوں یا حضرات جو کہ بیماری میں مبتلا ہوں، بخار یا کسی بھی بیماری میں مبتلا ہوں، اور جب ان کی بیماری ختم ہو جاتی ہے تو بہت کمزوری محسوس ہوتی ہے، تو اس کے لیے ڈاکٹر اور حکمہ حضرات جو تجویز کرتے ہیں وہ مرغ کی یخنی کا مشورہ دیتے ہیں۔ اس کی یخنی بنا کر آپ پئیں، اس کو بھون کر کھائیں یا کسی بھی ترکاری میں ملا کر آپ استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے آپ کے خون کی کمی دور ہو جائے گی۔ اور سب سے پہلے جو کند ذہن ایسے خواتین حضرات ہیں، ان کے لیے یہ بہترین ٹانک ہے، تو آپ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ خون کی کمی، عقل اور دماغ کی جو بھی کمزوری ہے اس کے لیے بہترین رزلٹ محسوس کریں گے۔ جی ناظرین، کیسے لگی آج کی ہماری معلوماتی ویڈیو؟ ہمارے چینل گھر کا ڈاکٹر کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔